औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वर्ल्ड यूरोप और मैं हूं आपका होस्ट तारिक भट्टी। आज हमारे साथ बल्कि हम मौजूद हैं मियां ताहिर जमील साहब के साथ। एमपी हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका तल्लुक़ है, पीपी 112 फैसलाबाद। आज इनसे हम बात करेंगे। स्पेशली एक बात हुई कि इन्होंने वासा के मुलाजमीन के लिए बहुत जदोजहद की है। 700 वासा के जो लोग थे जिनको जॉबलेस कर दिया गया था, उस हवाले से बात करेंगे, और जो मुल्की हालात है, कोरोना वायरस है, हुकूमत की पॉलिसीज़ हैं, उनके हवाले से भी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम दिया। अब सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि जो कोरोना वायरस है, इस वजह से जो इसके हवाले से जो हुकूमती इक़दामात हैं, आप उनसे कितने मुतमिन हैं? देखें जी, अगर कोरोना वबा की बात की जाए तो पूरी दुनिया कोरोना की लपेट में है, और पूरी दुनिया के अंदर जो बहुत तरक्की याफ्ता ममालिक थे वो भी परेशानी के आलम में हैं। और वहाँ पर भी आप देखें कि मुकम्मल लॉकडाउन के ज़रिए कोरोना की वबा को जो है वो काबू करने की कोशिश की गई है। लेकिन हमारे जो हुक्मरान हैं ये कंफ्यूज हैं। एक मिनिस्टर साहब उठते हैं, उनकी कोई स्टेटमेंट आती है, दूसरे मिनिस्टर साहब उठते हैं, उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, प्राइम मिनिस्टर साहब की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। इसी तरह सूबे जो हैं वो अपनी अपनी बात अलग-अलग तरीके से कर रहे हैं। तो बेसिकली मैं ये समझता हूँ कि ये हुकूमत की नाअहली थी कि जिसकी वजह से जो पेशेंट रेशो है, जो अफेक्टेड लोग हैं, उनकी तादाद में इजाफ़ा हुआ। अगर गवर्नमेंट ये इनिशिएटिव लेती कि जो ईरान से लोग आए थे, जो आउट ऑफ कंट्री से लोग आ रहे थे, अगर एयरपोर्टों पे प्रॉपर तरीके से उनकी टेस्टिंग होती, प्रॉपर तरीके से उनको चेक किया जाता, उनका डाटा इकट्ठा किया जाता, उनकी रिपोर्ट्स ली जाती, तो उसके बाद उन लोगों को घर जाने की इजाज़त होती, तो मेरे ख़्याल से ये बीमारी जो है ये ना होने के बराबर पाकिस्तान में होती। लेकिन ये हमारी बदकिस्मती कह लें, ये जो पाकिस्तान के लोग हैं उनकी, आप ये अवाम की कह लें कि उनके नसीब में ये लिखा था कि इस तरह के हुक्मरान जो हैं वो इन पर मसल्लत हैं कि जो सुबह कोई बात करते हैं, दोपहर में कोई बात करते हैं और शाम में कोई बात करते हैं। तो मेरे ख़्याल से इस तरह के जो मामलात हैं वो गवर्नमेंट की तरफ से नहीं होने चाहिए। गवर्नमेंट की तरफ से बड़ा संजीदा किस्म के जो इक़दामात हैं वो उठने चाहिए, ताकि किसी भी वबा का जो है वो हम मिलकर एज़ अ कौम हम मिलकर मुकाबला करें। तो मेरे ख़्याल से गवर्नमेंट जो है उसको पहले अपनी डायरेक्शन को ठीक करना है, आवाम को एजुकेट करना है, आवाम को बताना है कि ये गवर्नमेंट की पॉलिसी है, इस तरह हम इंसानियत को सेव कर सकते हैं और इस तरह हम इस बीमारी पे काबू पा सकते हैं। लेकिन देखने में ये आता है कि मुख्तलिफ़ किस्म की मीटिंग्स ज़रूर होती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों से मशावरत ज़रूर होती है, लेकिन एंड पे आगे फिर वही कन्फ्यूजन वाली बात कि कंफ्यूज हो के जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं कभी कोई बात करते हैं, कभी कहते हैं कि लॉकडाउन करना है, कभी कहते हैं नहीं करना। और इसी तरह फिर आप देखें कि जिस तरह ये एहसास प्रोग्राम था, इसमें आप देखें कि ये टोटल हमारे पाकिस्तान में तकरीबन 3 से 4% लोगों को पैसे मिले हैं। ठीक है, अच्छे इक़दामात थे, गरीब लोग को पैसे मिलने चाहिए, ये कोई किसी ने कोई अपनी जेब से नहीं देने होते, ये गवर्नमेंट के वो रेवेन्यू होते हैं जो हम आवाम से इकट्ठे करते हैं। और ये आवाम का राइट है कि कभी कोई अगर मुल्क पे आवाम पे कोई बुरा वक्त आता है तो हर हुकूमत जो है वो अपनी बसात के मुताबिक आवाम को सपोर्ट करती है। तो मैं ख़राज तहसीन पेश करूँगा, चलें जैसे भी किया, जिस तरह भी किया, ये इन्होंने ये एक अच्छा काम किया है, तो जो भी अच्छा काम करे उसकी तारीफ़ करनी चाहिए। लेकिन अच्छे के साथ साथ इनको ये भी देखना चाहिए था कि जो सफ़ेद पोश लोग हैं, जो किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते, जो किसी के सामने जाके ये नहीं कह सकते कि मेरे बच्चे घर में भूखे हैं, उन लोगों के लिए हम क्या इंतज़ाम कर रहे हैं। तो आप देखें कि अब अगर किसी का बैंक अकाउंट खुला है तो उसको पैसे नहीं मिल सकते। अब मुझे ये बताएं कि लोगों ने तो यहाँ पे 15-15, 20-20 हज़ार की सैलरियों के लिए बैंक अकाउंट खुलाए हैं, पासपोर्ट लोगों ने अक्सर बनवाए हुए हैं, लेकिन उनके घरों में फाके हैं। तो इस तरह की पॉलिसियाँ जो हैं मुझे समझ नहीं आती कि क्यों प्राइम मिनिस्टर साहब इस तरह की पॉलिसियाँ बनाते हैं। जब वो ये नारे मारते हैं कि जी हम आवाम दोस्त पॉलिसी लाएंगे, आवाम दोस्त पॉलिसी लाएंगे, लेकिन जब अमल करने का वक्त आता है तो टोटली उससे बरक्स चीज़ें सामने नज़र आ रही होती हैं।
تو بٹی صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت جو ہے حکومت کو ابھی بھی اپنی ڈائریکشن کو ٹھیک کرنا ہوگا. جہاں جہاں پہ غلطیاں ہیں ان غلطیوں کو نہ کہ دہرایا جائے بلکہ ان غلطیوں کو ٹھیک کیا جائے. میرے خیال سے ابھی بھی ٹائم ہے کہ ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ دیکھیں. ابھی پچھلے دنوں میں جو پیشنٹ ریشو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. یہ لاک اس کی ڈاؤن ایک اور یہ وجہ نہیں ہے کہ ان کا ٹیسٹنگ کا جو پروسیس ہے وہ بڑا سلو ہے؟ دیکھیں یہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ یہ گورنمنٹ کی اپنی پالیسی ہے کہ ہم جتنے کم ٹیسٹ کریں گے اتنی کم پیشنٹ ریشو جو ہے وہ عوام کے سامنے آئے گی, میڈیا کے سامنے آئے گی. اسی لیے انہوں نے بڑا کنٹرول, میڈیا کو بھی کنٹرول رکھا ہے اور ہاسپٹلز کے جو ایم ایس صاحبان ہیں جو بھی اس ادارے کو ڈیل کر رہا ہے, سیکٹری ڈیل کر رہا ہے یا کوئی بھی ڈیل کر رہا ہے, ان کو بھی انہوں نے اس طرح رکھا ہے کہ جو چیئرمین این ڈی ایم اے ہیں وہی صرف پریس کانفرنس کر کے یا جو ان کے منسٹر ہیں وہی پریس کانفرنس کر کے بتا سکتے ہیں, ادروائز کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی بتا سکے. تو بہت ساری شکایتیں جو ہیں وہ ہاسپٹلوں سے بھی آ رہی ہیں, مختلف شہروں سے بھی آ رہی ہیں کہ ہمارے پیشنٹ جو ہیں وہ کرونا ان کو نہیں تھا لیکن اس کے باوجود ہمارے پیشنٹ کو کرونا کا پیشنٹ بنا کے دفنا دیا گیا ہے, ہمیں جنازہ نہیں پڑھنے دیا گیا, ہمیں ان کی آخری رسومات میں شامل نہیں ہونے دیا گیا. تو میرے خیال سے اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کی طرف گورنمنٹ کو بڑی سنجیدہ طریقے سے دیکھنا ہوگا. اور اگر اس طرح کے کوئی اکا دکا پیشنٹس جو ہیں جو کرونا کے ہیں ان کو ایک طریقے سے ڈیل کیا جائے, اور جو عام بیماریوں کے پیشنٹس ہیں جو استھما کے ہیں جن کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہوتی ہے, جیسے ہمارے یہاں پہ غلام احمد آباد میں اور سول ہاسپٹل میں, الائڈ ہاسپٹل میں وارڈیں بنی ہوئی ہیں, وہاں پہ دیکھیں آپ کے جو پہلے آلریڈی پیشنٹ ہیں ان کے لیے بہت ان کی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے. تو میرے خیال سے گورنمنٹ کو ان پیشنٹس کو ریلیف دینا ہوگا, ان کے جو پیرنٹس ہیں ان کو ریلیف دینا ہوگا, کیونکہ پیرنٹس اتنے پریشان ہوتے ہیں جب وہ کسی استھما کے مریض کو ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں, کسی کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ کے پیشنٹ کو تو کرونا ہے, تو ان کو بھی وہاں سے نکال دیا جاتا ہے. پھر جب وہ بیچارہ اپنے چلا جاتا ہے آخری اللہ تعالیٰ کے پاس تو پھر اس کی رسومات کے لیے بھی لوگوں کو شامل نہیں ہونے دیا جاتا. تو میری یہ گزارش ہے کہ مہربانی کریں اس طرح کے چیزوں پہ بالکل دھیان دیں, اور گورنمنٹ آف پنجاب اور گورنمنٹ آف پاکستان سے میری یہ گزارش ہے کہ مہربانی کر کے ان جو ہمارے ڈاکٹرز ہیں, جو ہماری لیبارٹریز ہیں, ان کو تیز کیا جائے, ان کے پروسیس کو تیز کیا جائے تاکہ جلد از جلد جو بھی پیشنٹ جائے اس کا جب ٹیسٹ ہو تو فوری طور پہ رپورٹ آئے اور لوگوں کو اس کے مطابق جو ہے وہ ٹریٹ کیا جا سکے. یہ سر میں چونکہ اوورسیز ہوں, اوورسیز میں ایسے مسائل ہیں کہ فلائٹس بند ہیں, فلائٹ آپریشن بند ہیں, اور بہت سارے لوگ جو اسپین سے یا یورپ سے پاکستان میں ہیں اور لیکن ان کے پیپر ختم ہو رہے ہیں, اس حوالے سے ابھی تک کوئی حکومت نے واضح پالیسی نہیں کی اختیار کی کہ ان لوگوں کو کس طرح اسپین واپس بھیجا جا سکے. اس حوالے سے آپ کو کہنا چاہیں؟ جی بالکل جی, جو بھی ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں انہوں نے ہمیشہ مشکل وقت میں ہمارے وطن کی عوام کی ہمیشہ مدد بھی کی ہے, اور بہت بڑا ریونیو جو ہے وہ پاکستان کی گورنمنٹ کو بھی دیتے ہیں. جب بھی کوئی مشکل وقت آتا ہے اس میں وہ پیش ہوتے ہیں. تو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں تمام اوورسیز پاکستانیوں کو کہ وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اور ابھی اگر کوئی اس طرح کے ایشوز جو جس طرح آپ نے بتایا ہے کہ کسی کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو رہا ہے, کسی کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے, کسی کا کوئی ڈاکومنٹس کا ایشو ہے, کوئی کورٹوں میں پیش ہونا ہے, تو میرے خیال سے یہ گورنمنٹ کو اس کو بھی بڑی سنجیدگی سے لینا ہوگا, کیونکہ یہ کیریئر کا مسئلہ ہوتا ہے, بچوں کی فیملیز کا مسئلہ ہوتا ہے. جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں کوئی پاکستان میں رہ گئے ہیں, کوئی اسپین میں رہ گئے ہیں, اسی طرح کوئی پیرنٹس ہیں وہ ادھر ہیں, کوئی امریکہ میں ہیں, کوئی دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں وہاں پہ ہمارے پاکستانی بھائی بہنیں جو بیٹھی ہیں, کوئی اپنی ماں باپ سے نہیں مل سکتا, کوئی اپنے بچوں سے نہیں مل سکتا. تو ہمیں ان کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹاپ پرائرٹی پہ ہمیں کوئی پالیسی بنانی چاہیے, اور ایک یونیفارم پالیسی ہو کہ جو پوری دنیا کے اندر لاگو ہو. اور میرے سننے میں تو یہ آیا ہے کہ جو دوسرے ممالک ہیں, یو اے ای کا تو مجھے کنفرم پتہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ویزوں کی ڈیٹیں بڑھائیں, جتنے دن ان کا سٹے بڑھنا چاہیے وہ گورنمنٹ جو ہے وہ فری آف کاسٹ جو ہے وہ ان کو ویزے جاری کر رہی ہے.
تو اسی طرح باقی دنیا کے اندر بھی پاکستان کے جو ذمہ داران ہیں ان کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمارے جو پاکستانی بھائی ہیں جن کو یہ مشکلات ہیں ان کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے کون سی پالیسی اپنائی جائے. تو میری حکومت وقت سے یہ گزارش ہوگی کہ مہربانی کر کے اوورسیز پاکستانیوں کا خاص خیال رکھا جائے. میاں صاحب آخری سوال ہے میاں شہباز شریف صاحب کے حوالے سے اور نیب کے حوالے سے، اس کے بعد واسا پہ بات کرتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں، ابھی تو چودھری برادران بھی نیب کی زد میں یا ان کے بارے میں جو کہہ رہے ہیں انجینئرنگ ایک ادارے کا نام دے دیا ہے کہ سیاسی انجینئرنگ کرتے ہیں، اس حوالے سے اور جو میاں شہباز شریف صاحب کی پیشی ہے اس حوالے سے آپ جو نیب ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جو نیب ہے یہ تو ایک حکومت اور نیب کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ کافی دیر سے سامنے آ چکا ہے. نیب کو صرف اور صرف اپوزیشن نظر آتی ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون نظر آتی ہے. آپ دیکھیں کہ کوئی بندہ بھی جب آ کے فرنٹ فٹ پہ بات کرتا ہے، کوئی پاکستان کی عوام کی بات کرتا ہے، کوئی پاکستان کی فلاح و بہبود کی بات کرتا ہے، کوئی پاکستان کے اداروں کی بات کرتا ہے، تو اس کو اگلے دن جو ہے وہ نوٹس موصول کروا دیا جاتا ہے. تو میرے خیال سے اس طرح کے کام جو ہیں وہ اداروں کے اندر نہیں ہونے چاہیے. ادارے کو اکراس دی بورڈ تمام لوگوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. ہم بالکل احتساب کے خلاف نہیں ہیں، ہم احتساب کا نعرہ مارنے والے لوگ ہیں. ہم نے دیکھیں اپنے پارٹی کے اندر بھی، اپنی اسمبلیوں کے اندر بھی، اپنی حکومت کے اندر بھی ہم نے جو ہم کر سکتے تھے احتساب کے لیے وہ ہم نے کیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی نیب کے جو سربراہ ہیں ان کو یہ ایکشن لینا چاہیے کہ اس طرح کے معاملات جو حکومت کی طرف سے اٹھیں، جب پاکستان کی عوام کی طرف سے اٹھیں تو اس پہ بالکل سیریسلی اس کو سوچنا چاہیے. ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ کرپشن اگر کسی نے کی ہے تو ہم بالکل اس کے خلاف ہیں، اگر کسی نے کو غلط کام کیا ہے تو بالکل ہم اس کے خلاف ہیں. لیکن بے جا جو تنگ کر رہے ہیں، جو جیسے پرویز الہی صاحب نے کہا، پرویز الہی صاحب نے تو ابھی کہا ہے، ہم تو پچھلے 2 سال 3 سال سے یہ کہتے آ رہے ہیں جب سے میاں نواز شریف صاحب کو نااہل کیا گیا کہ یہ سیاسی انجینئرنگ کی جا رہی ہے، اس میں اس کو ادارے کو استعمال کیا جا رہا ہے. میں ذاتی طور پر بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ خدارہ لوگوں کو تنگ مت کریں. جو آپ احتساب کرنا چاہتے ہیں پہلے اپنا احتساب کریں، پھر حکومتی پارٹی کا کریں. بالکل اپوزیشن کا بھی احتساب ہونا چاہیے، ہم بالکل اس کے حق میں ہیں. لیکن اس طرح کے معاملات جو ہیں، جس طرح چلایا جا رہا ہے پاکستان کو، جس طرح پاکستان کی اکانومی کو برباد کر دیا گیا، جس طرح آپ دیکھیں کہ تمام جو بزنس مین ہیں بڑے بڑے، وہ تمام کے تمام انویسٹرز جو ہیں وہ پاکستان سے بھاگ گئے، وہ اپنا سرمایہ لے کے چلے گئے. بیوروکریسی کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ڈیولپمنٹ ہو نہیں رہی اس ڈر سے کہ نیب ہمیں پکڑ لے گا. تو ہمیں اس طرح کی جو سیریس چیزیں ہیں اس پر ہمیں کام کرنا ہے، اور حکومت کو بھی اس کو بڑا سیریس ٹیک اپ کرنا چاہیے کہ پہلے وہ دیکھیں ابھی کتنے بڑے بڑے اسکینڈلز جو ہیں وہ آ رہے ہیں، لیکن کوئی نیب کا کوئی ایک نوٹس مجھے بتا دیں کہ کسی بھی بڑے اسکینڈل کے اوپر کوئی ایک نوٹس لیا گیا. تو یہاں پر اگر نون لیگ کا کوئی بندہ پریس کانفرنس کر دے تو اس کے خلاف اگلے دن نوٹس آ جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ زیادتی ہے، اس طرح اداروں کو نہیں کرنا چاہیے اور نیب کو اپنی ڈومین میں رہ کے کام کرنا چاہیے. صرف اس میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی حکومت بھی رہی اور پیپلز پارٹی کی حکومت بھی رہی، اور لاسٹ میں تو آپ اور پیپلز پارٹی کی کافی انڈرسٹینڈنگ تھی. آپ دونوں نے مل کے اس قانون کو، نیب کے ادارے کو، یا اس میں کیوں قانون کی کیوں تبدیلیاں نہیں کی جو آپ سمجھتے ہیں یہ غلط ہو سکتا ہے لوگوں کے لیے؟ دیکھیں اس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسری جو دیگر جماعتیں تھیں، چھوٹی جماعتیں تھیں، وہ ہمارے ساتھ اس طرح آن بورڈ نہیں تھی کیونکہ اس میں 2/3 میجورٹی کی ضرورت تھی. تو اس لیے ہم اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں کہ ہمیں بھی اس کو سیریس لینا چاہیے تھا اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ آنے والے وقتوں میں کیا ہوگا. تو اب یہ ہماری غلطی تو تھی، ہمیں جو کام کرنا چاہیے تھا نیب کے متعلق وہ ہم نے نہیں کیا. لیکن اب چلیں، دیر آئے درست آئے، اب ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ ہمیں یہ حکومت کو باور کرانا ہوگا کہ نیب کو اگر احتساب کا ادارہ بنانا ہے تو وہ پھر ہمیں حقیقی طور پر بنانا ہے، نہ کہ ہم پولیٹیکل انجینئرنگ جو ہے وہ ہونے دیں. نہ کہ ہم دیکھیں کہ پرویز الہی صاحب، میں اس اجلاس میں بھی شریک تھا جب انہوں نے اسپیکر کی چیئر پہ بیٹھ کے ہاؤس کے اندر یہ بات کہی تھی کہ جی جس طرح پاکستان میں حکومتیں بنائی جاتی ہیں، جس طرح پاکستان کے اندر لوگوں کو توڑ کر دوسری پارٹیوں میں لے جایا جاتا ہے، یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. تو جب ایسی چیزیں جو ہیں وہ پبلک بھی ہو رہی ہیں اور ایک ذمہ دار
बंदा जो है वो बैठ के बातें भी कर रहा है, तो इससे आगे और क्या सबूत चाहिए। तो मेरे ख्याल से अब हमारे तमाम इदारों को ये सोचना होगा कि मेहरबानी करके अपनी अपनी डोमेन में काम करें और पाकिस्तानी अवाम की मफाद में जो बेहतर फ़ैसले हैं वो करें। मियाँ साहब, वासा पे आए हैं, आपने बहुत मेहनत की है वासा के लोगों के लिए, तकरीबन 700 लोग हैं। उस हवाले से आप क्या तफसीलात बताना चाहते हैं कि क्या आपने ऐसा किया कि आपने उनकी बहाली के लिए बहुत काम किया और कुछ 200-250-300 के करीब बहाल भी हो चुके हैं? देखें, यहाँ पर मैं ये समझता हूँ कि गवर्नमेंट की, जैसे मैंने पहले कहा है कि ये नाअहल हुकूमत है और इनको समझ ही नहीं आती है कि काम कैसे करना है। देखिए, वासा के अंदर 700 के करीब डेली वेजेस मुलाजम थे जो पिछले काफ़ी सालों से ऐसे ही चले आ रहे थे। तो उसके अंदर अब ये किया गया कि एक तरफ तो प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से बयान आता है कि हम किसी भी डेली वेजेस बंदे को हम फ्री नहीं करेंगे, उसको हम नौकरी से नहीं निकालेंगे बल्कि उनको रेगुलर करेंगे। और दूसरी तरफ जो छोटे मुलाजमीन हैं उन बेचारों को ये बुला के कहा जाता है कि जी आप हमारी तरफ से फ़ारग हैं, लिहाजा आप अपना बंदोबस्त करें, आप महकमे में, आप अपने दफ्तर में नहीं आएंगे। तो मैंने इस इशू को पंजाब असम्बली के फ्लोर पे टेकअप किया और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ परवेज़ इलाही साहब को कि उन्होंने मुझे बड़ी मदद किया इसमें। उसमें उन्होंने फिर वासा से रिपोर्ट भी मांगी, सेक्रेटरी हाउसिंग ने रिपोर्ट भी दी। तो उसके अंदर उन्होंने कहा है कि जी हम जो डेली वेजेस मुलाजमीन हैं उनमें से जितनी हमें ज़रूरत होगी उतने मुलाजमीन को हम रखेंगे। जो ओवरफ्लो हैं लोग हैं, जो ओवर बर्डन है वासा के महकमे पे, वो हम नहीं डालेंगे। तो उसके तो हम पहले भी हक़ में हैं कि कोई फ़ालतू लोग जो हैं उनको नहीं रखना चाहिए। जिन लोगों की ज़रूरत है कम अज़ कम उनका मुस्तकबिल जो है वो तो सेव होना चाहिए। तो इस पर उन्होंने अभी 290 लोगों के ऑर्डर कर दिए हैं। उसके बाद बाकी अभी लोगों के देखते हैं कि क्या वो करते हैं। क्या इंक्वायरी एक लगी है सेक्रेटरी हाउसिंग और जो हमारे एडिशनल सेक्रेटरी हैं वो इसको डील कर रहे हैं, इस इंक्वायरी को देख रहे हैं। मैंने भी 11 मई को वहाँ पे पेश होना है, तो 11 मई को इंशाल्लाह होपफुली कि अच्छा कोई फ़ैसला होगा और बाकी जो लोग रह गए हैं उनके लिए भी हम उनके रोज़गार को चलाने की कोशिश करेंगे और उनको जॉब पे वापस लेके जाएंगे। मियाँ साहब, आखिर में ओवरसीज़ पाकिस्तानी के लिए अगर आप कोई पैगाम देना चाहें? देखें जी, ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमारे माथे का झूमर हैं, क्योंकि वो बाहर मुल्कों के अंदर जाकर मेहनत करते हैं और मेहनत से कमाया हुआ पैसा जो है वो अपने पेरेंट्स को अपने मुल्क के अंदर भेजते हैं। तो मैं तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो पाकिस्तान के अंदर अपना एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है अपनी कमाई का वो पाकिस्तान के अंदर भेजते हैं और पाकिस्तान के अंदर हुकूमत को भी सपोर्ट करते हैं। और जब भी मुश्किल वक्त आता है, जैसे मैंने पहले कहा है कि वो हमेशा पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं, तो उनके लिए मैं यही कहूँगा कि वो हमारे दिल में बसते हैं और हम उनके दिल में बसते हैं। ये पाकिस्तान हमारी धरती माँ है। ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का भी उतना ही पाकिस्तान है जितना कि पाकिस्तान में रहने वालों का है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो वतन की मोहब्बत उनके दिल में ज़्यादा होती है, क्योंकि वो वतन से दूर होते हैं और उनको वतन की कदर का पता चलता है जब वो मेहनत मजदूरी करके अपने घर जब वापस लौटते हैं। तो फिर धरती माँ की, अपने पेरेंट्स की, अपने रिश्तों की बड़ी याद सताती है। तो मैं उन तमाम लोगों को खराज तहसीन पेश करता हूँ जो मेहनत करते हैं और जो पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। ऐसा मुस्लिम लीग नून स्पेन, जिसमें मियाँ इमरान साहब नया सदर हैं, हाजी राजा असद साहब सदर हैं, उस हवाले से आप मुस्लिम लीग नून के हवाले से कोई पैगाम देना चाहें स्पेन के? देखें जी, जो हमारी तंजीम है वो पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की फैली है। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में बहुत ज़्यादा काम किया गया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के प्लेटफार्म से। हमारे ख़ुसूसी तौर पे जो स्पेन की बॉडी है, स्पेन की बॉडी ने बहुत अच्छे काम किए हैं और जब भी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को ज़रूरत पड़ती है वो शाना बशाना खड़े होते हैं। चाहे कोई कैंपेन चलानी हो, चाहे कोई पॉलिसी बनानी हो, चाहे कोई मुशावरत करनी हो, चाहे कोई पार्टी मीटिंग हो, तो हर जगह PMLN जो है स्पेन की, उसकी मुकम्मल बॉडी ने हमेशा सपोर्ट किया है। तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ मुस्लिम लीग नून के तमाम ओहदेदारों को जो स्पेन के अंदर रिहाइश पजीर हैं और जो हमारे पाकिस्तानी हैं, वो हमारे माथे का झूमर हैं। हमेशा जिस तरह हमारे साथ वो मुश्किल वक्त में खड़े होते हैं, इसी तरह हम भी उनको यकीन दिलाते हैं कि हम हमेशा आपके साथ हैं, आपके दिलों में हैं, आप हमारे दिलों में हैं। आप तमाम लोगों को मेरा बहुत मोहब्बत भरा सलाम, बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया मियाँ साहब। अभी आप बातचीत सुन रहे थे
میاں صاحب کی میاں طاہر جمیل صاحب ایم پی ہیں، مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے، پی پی 112 فیصل آباد سے، کافی مشہور ہیں اپنے علاقے میں۔ جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ واسا کے لوگوں کے لیے اتنی انہوں نے کوشش کی، جدوجہد کی، ان کے لیے اسمبلی میں آواز اٹھائی، جس پر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی صاحب نے بھی ان کو کافی سپورٹ کیا، جس کی وجہ سے تقریباً 300 کے لوگ بحال ہو چکے ہیں۔ ایسے ہی باقی لوگوں کو بھی ایسے ہی کام کرنے چاہیے جو غریب عوام کے لیے کام ہوں، جس سے غریب عوام کا چولہا جلے۔ اب تک کے لیے اپنے ہوسٹ طارق بٹی کو اجازت دیجیے، کسی نئے مہمان کے ساتھ کسی نئے پروگرام میں ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ میاں صاحب، تھینک یو ویری مچ۔